आगे बढ़, हर किस्म की बुराई में आगे बढ़ने वाले लोगों को देखना हो, इन्हीं लोगों में आपको दिखाई देंगे। ऐसे ऐसे लोगों ने अच्छे लोगों को हटा हटा कर अपना बेस बनाना शुरू किया, यहां तक कि आज पूरी दुनिया के अंदर फसाद मचा हुआ है। और अफसोसनाक बात तो यह है कि जो दीनी ओहदे हैं, मिल्लत आज उन दीनी ओहदों में भी वही गद्दारों की सियासत, फाहिशों की सियासत, जानियों की सियासत, कातिलों की सियासत, उसको ये लोग जो है अपनाए हुए हैं। मस्जिदों पर कब्जा किसका, मदरसों पर कब्जा किसका, अंजुमनों पर कब्जा किसका, वहां भी आप देख लीजिए अच्छे लोग तो खान आपको मिलेंगे, खान आपको मिलेंगे। मस्जिदों की कमेटी ये एक छोटी सी सियासत है, एक बड़ी सियासत होती है, एक छोटी सियासत मस्जिद की सियासत, कोई मदरसे की सियासत, कोई अंजुमन की सियासत। इन जगहों पर भी आप देखते चले जाए तो आपको अच्छे लोग तो खाल नजर आएंगे, वहां पर भी आपको दिखाई देंगे तो इसी किस्म के नजरिए वाले लोग, इसी किस्म के अमल वाले लोग दिखाई देंगे। मस्जिदें यहां से वहां तक आपको दिखाई देंगी, लेकिन मस्जिदों की कमेटियों के अंदर आपको कैसे कैसे लोग मिलेंगे, कैसे कैसे माई के लाल मिलेंगे, कैसे कैसे अजीब और गरीब नजरिए के लोग मिलेंगे, कैसे कैसे आमाल के लोग मिलेंगे। अल्लाह अकबर, इसको कहा जाए और इसका भांडा फोड़ा जाए तो पता नहीं भाइयों कोई बर्दाश्त भी कर सके न कर सके। यह सूरत हाल है। यानी हर जगह पर अच्छों को हटाने की सियासत चली थी ऊपर से, और चलते चलते मस्जिदों में वही सियासत, दीनी इदारों में वही सियासत, अच्छे अच्छे इदारों में वही सियासत, तालीमी इदारों में वही सियासत, मजहबी इदारों में वही सियासत, हर जगह पर इसी सियासत के ऊपर चला जा रहा है। मैंने गुज़िश्ता जुमा, उससे पैवस्ता जुमा आप हजरात के सामने उलमा के बारे में कुछ अर्ज किया था। उसमें बताया था कि आज उम्मत उलमा के साथ में क्या कर रही है। आप दिखा सकते हैं कि कमेटियां इतनी बनी हुई हैं, किसी कमेटी के अंदर उलमा का अमल दखल हो, जाहिल, अनाड़ी, फासिक, फाजिर, दाढ़ी मुंडा, हर किस्म का लूटने वाला, लुटाने वाला, वो तो कमेटी का कुछ भी हो सकता है, लेकिन एक आलिम को नहीं बनाया जा सकता। आप इसका तस्वुर नहीं कर सकते। हुकूमत तो क्या देंगे, हुकूमत के जो है इन सियासी ओहदों पर तो उलमा को ये क्या ले जाएंगे। आज तो इस सूरत हाल है कि मस्जिद की कमेटी में वो दाखिल नहीं हो सकता, एक अदना मिंबर नहीं बन सकता, उसका सदर नहीं बन सकता, उसका जिम्मेदार नहीं बन सकता। ये सूरत हाल उम्मत मुस्लिमा की है। उम्मत ने उलमा को हटाया, सारे काफिरों ने उम्मत को हटा दिया। ये सूरत चल रही है, अल्लाह की तरफ से चीजें पेश आती हैं। तो मैं एक जायजा पेश कर रहा हूं कि ऊपर से यूं चला, कहां था वो जमाना जिसके अंदर ऐसे ऐसे लोग मुत्तकी व परहेजगार, आबिद व जाहिद, आलिम व फाजिल, और फिर उनको हटाते हटाते ये सूरत हाल हो गई। आज जो जितना बड़ा फासिक और फाजिर होगा, जो जितना बड़ा दीन से बेजार होगा, जो जिस कदर अल्लाह के नबी का बागी होगा, जो जिस कदर अल्लाह के नबी की शरीयत से बगावत करने के लिए तुला हुआ होगा, वो ओहदों पर फायज होता नजर आएगा। और जो नमाजी होगा, जो परहेजगार होगा, जो आलिम फाजिल होगा, जो आखिरत को याद रखने वाला होगा, जो अल्लाह के कानून पर चलने और चलाने वाला होगा, वो तो किसी मस्जिद के कोने में होगा। मालूम नहीं कि ऐसा जमाना भी कहीं ना आ जाए कि इनको मस्जिद के कोनों में भी जगह ना मिल सके। ये सूरत हाल भाइयों बुजुर्गों, इस सूरत हाल का जायजा तो आपके सामने है। इसमें कोई ऐसी बात मैं नहीं बोल रहा हूं जो मैं कोई नया इंकिशाफ करते हुए बोल रहा हूं। ये सारी वो चीजें हैं जो खुली हुई है, जो आश्कारा है, यहां से वहां तक सब लोग इसको जानते हैं। खुली आंखों रोजाना ये तमाशा देखा जा रहा है। इस सूरत हाल में जब वोटिंग का मसला आ जाता है, अब वोट आपके सर पे खड़ा हुआ है, वोट आपके सर पर खड़ा हुआ है। अब लोग परेशान होते हैं कि भाई हम किसको दें,
کس کو دیں؟ یہ سوال، اس پر پہلے بھی میں نے بہت تقریریں کی ہیں، بار بار اس کے بارے میں عرض کرنے کی کوششیں کی گئی، لیکن موجودہ دور ایسا دور ہے جس میں یہ کہنا کہ کسی کو ووٹ دیجیے گا اس نقطے نظر سے کہ یہ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت قابل لوگ ہیں، یہ عمر زمانہ ہے، یہ ابو بکر زمانہ ہے، یہ عثمان زمانہ ہے، یہ فلاں اور فلاں جیسے لوگ ہیں، ظاہر بات ہے آپ دور دور تک اس کا تصور نہیں کر سکتے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ فاسقوں کی دنیا، فاجروں کی دنیا، کافروں کی دنیا، مسلمان ہو کر سیاست کی خاطر کافروں کے سامنے جانے والوں کی دنیا، مسلمان ہو کر مسلمان جیسے نام رکھ کر محض اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے مندروں میں پجاریوں کے پاس جانے والوں کی سیاست، یہ ہے آج کا دور۔ اس دور میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ فلاں کو ووٹ دیجیے فلاں کو نہ دیجیے؟ بہت ہی عجیب بات ہے کہ ہم یہ سوال کریں کہ اس زمانے میں کون مناسب ہے۔ میں کہتا ہوں ہر پارٹی غیر مناسب ہے، ہر پارٹی غیر مناسب، ہر کینڈیڈیٹ غیر مناسب، مناسب کا کوئی دور دور تک سوال نہیں پیدا ہوتا، سب کے سب یہاں سے وہاں تک ننگے نظر آتے ہیں۔ اب کس ننگے کو دینے کی بات کہی جائے، کس فاسق کو دینے کی بات کہی جائے؟ ظاہر بات ہے بڑی عجیب بات، اس لیے یہ تو کہا ہی نہیں جا سکتا، بس اتنا کہہ سکتے ہیں کہ سب نامناسب میں سے جو زیادہ نامناسب نہیں اس کو دیجیے گا۔ سب تو ہے نامناسب، دینا تو کسی کو بھی نہیں چاہیے، لیکن چونکہ یہ ہندوستان ہے اور ہندوستان میں جمہوری ملک ہونے کی حیثیت سے ہمارے ووٹ کی ایک حیثیت ہے۔ میں نے ایک مضمون لکھا تھا، آپ لوگوں میں سے بہت سے نے پڑھا ہوگا، جس کا عنوان ہم نے رکھا ووٹ نوٹ سے بھی زیادہ قیمتی، ووٹ نوٹ سے بھی زیادہ قیمتی۔ نوٹ کی جو قیمت ہے وہ تو ہے اپنی جگہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارا ووٹ ہمارے نوٹوں سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، اس لیے کہ اس سے ہمارا نظریہ، ہمارا خیال، ہماری تائید اور ہمارا کسی کے حق میں تعاون، یہ صورتیں اس سے ظاہر ہوتی ہیں۔ ہم جس کو ووٹ دیتے اس کے حق میں ہم شہادت دیتے ہیں، جس کو ہم ووٹ دیتے ہیں اس کی ہم تائید کرتے ہیں، جس کو ہم ووٹ دیتے ہیں اس کا ہم تعاون کرتے ہیں، جس کو ہم ووٹ دیتے ہیں ہم اس کے وکیل بنتے ہیں۔ اتنی ساری حیثیتیں اس کے اندر ہونے کی وجہ سے بہت قیمتی ہوتا ہے ووٹ۔ جمہوری ملکوں میں ہر آدمی کا جو حق ہے، اس حق کو استعمال کر کے اپنے نظریے کو اور اپنے تعاون کو جس کے حق میں آپ مفید سمجھتے ہیں اس کو استعمال کریں، یہ بہت ہی اہم و ضروری ایک چیز ہوتی ہے۔ اس لیے ووٹوں کو ضائع ہونے نہیں دینا چاہیے، ووٹ اپنا ضرور استعمال کریں، لیکن ووٹ کو استعمال کرنے سے پہلے سمجھ بوجھ چاہیے۔ بہت سارے لوگ بغیر سمجھے بوجھے ووٹ دیتے ہیں، اس میں سمجھداری کی ضرورت، غور و فکر کی ضرورت۔ غور و فکر کے ساتھ آپ اپنے حلقے کے لوگوں سے مشورہ کریں، اپنے اپنے طور سے مشورہ کر کر اس سلسلے میں جو اچھی رائے قائم ہو اس کے مطابق اپنا ووٹ دینے کی کوشش کریں۔ دوسری بات اس سلسلے میں یہ بھی سمجھنا ہے کہ ووٹ کا بیچنا بھی حرام، ووٹ کا خریدنا بھی حرام۔ بہت سارے لوگ اپنے ووٹ کو بیچتے ہیں، کچھ پیسوں کے بس 1000 روپے، 2000 روپے، 5000 روپے، 10,000 روپے ووٹ اپنا کسی کے حق میں ڈالنے کے لیے اس کو بیچ دیتا ہے، جبکہ سمجھتا ہے کہ میں یہ جو ووٹ اپنا استعمال کر رہا ہوں اس کے حق میں نہیں ہونا چاہیے، اس کے باوجود محض پیسے کے لالچ میں ووٹ کو بیچ دیتا ہے۔
ووٹ کو خریدنے والا جو خرید رہا ہے کینڈیڈیٹ، وہ بھی حرام کام کر رہا ہے، اور جو لوگ ووٹ اپنا بیچتے ہیں وہ بھی سراسر حرام اور رشوت خور ہیں، جو یہ پیسہ لے کر استعمال کرتے ہیں۔ یہ علماء نے لکھا ہے کہ یہ پیسہ لے کر ووٹ کا بیچ دینا یہ دراصل رشوت ہے، رشوت کھانے کے برابر۔ اور رشوت کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الراشی والمرتشی فی النار، دونوں کے دونوں یعنی رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں کے دونوں جہنم میں جانے والے۔ اسے سب چیزوں سے بچنا ہے، غور و فکر کرتے ہوئے آپسی مشورے کے ساتھ امت کو متحدہ طور پر اس سلسلے میں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ چند باتیں اشارے کے طور پر آپ حضرات کے سامنے ذکر کی گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم مسلمانوں کو نیک سمجھ، اچھی سمجھ عطا فرمائے، اور جو صورتحال سے ہم گزر رہے اس صورتحال کو بھی سمجھ لے، اور اس صورتحال کو قابو میں لانے کی باتیں سوچنے کی بھی اللہ ہم کو صلاحیت اور اس کی استعداد عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔